السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین، استقبال ہے آپ کا ہمارے چینل علی ہند اسلامک ٹیوب پر۔ کل 23 جون 2022 بروز جمعرات ترکی سے ایک بڑی دردناک خبر موصول ہوئی تھی۔ جی ہاں ناظرین اکرام، ترکی کے مشہور و معروف عالم دین، سلسلہ عالیہ نقشبندیہ کی بزرگ ترین شخصیت اور ترکی صدر رجب طیب اردوغان کے پیر مرشید حضرت شیخ محمود آفندی نقشبندی علی رحمٰ کا انتقال ہوا تھا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ آج 24 جون 2022 بروز جمعہ حضرت شیخ محمود آفندی علیہ الرحمہ کی نماز جنازہ استنبول کے مسجد سلطان محمد فاتح علیہ الرحمہ میں ادا کی گئی۔ حضرت کے مرید اور ترکی کے صدر رجب طیب اردوغان بھی اس جنازے میں شریک رہے۔ ناظرین اکرام، لاکھوں ایمان والوں کا مجموعہ جنازے میں دیکھا گیا اور بڑے ہی روحانی اس کے مناظر تھے، نورانی مناظر دیکھے گئے، کیونکہ ترکی کی ایک بڑی عالمی اور بزرگ ترین یہ شخصیت تھی جو پورے ہندوستان نہیں بلکہ پوری دنیا کے مسلمان حضرت کو چاہتے تھے، محبت کرتے تھے۔ کیوں نہ ہو، اللہ والوں کی محبت اللہ ایمان والوں کے قلوب میں ڈال دیتے ہیں اور ہر مومن اللہ والوں سے محبت کرتا ہے، یہی ان کی اللہ کے ولی ہونے کی دلیل ہوتی ہے۔ اس طرح سے ترکی کے حضرت بزرگ ترین عالم دین تھے۔ تو ناظرین اکرام، ایسے اللہ والے دنیا سے چلے جا رہے ہیں، اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ ان کی مغفرت فرمائے، درجات کو بلند فرمائے، اور جو علماء جو اللہ والے زندہ ہیں اللہ ان کی عمروں میں برکت عطا فرمائے، ان سے ہمیں استفادہ حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ کمنٹ باکس میں بھی آپ حضرات شیخ محمود آفندی علیہ رحمہ کے لیے کوئی دعا یا جملہ لکھیں۔ ویڈیو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ جزاکم اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔